वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले नदीम अफजल चंद की गुफ्तगू आपने सुनी। इस वक्त इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर हमारे साथ मौजूद है और उनसे ये पूछेंगे कि उनकी पार्टी के अंदर इस वक्त क्या सोच पाई जाती है, खुसूसन पीपल्स पार्टी के साथ मामलात को लेकर, क्योंकि एक बड़ी अहम बैठक हुई थी जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और नून लीग के कायद नवाज शरीफ के अलावा वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी उसमें शामिल थी। और क्या सुनने में ये आ रहा है कि पंजाब हुकूमत में तोसी भी हो रही है और साथ में नए इलेक्शन कमीशन के तयन का फैसला भी तकरीबन हो चुका है। तो पीपल्स पार्टी के साथ मामलात, क्या पीपल्स पार्टी को भी पंजाब हुकूमत में जो तोसी हो रही है उसमें शामिल किया जा रहा है? खुर्रम दस्तगीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खुर्रम दस्तगीर साहब, बहुत शुक्रिया। बड़ी अहम मुलाकात हुई वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ, और उस मुलाकात में सीएम पंजाब मरियम नवाज भी शामिल थी। क्या गुफ्तगू हुई? क्या मुस्तकबिल के हवाले से कोई स्ट्रैटेजी बनाई जा रही है? जी, सब पर गुफ्तगू हुई और जाहिर है अब चूंकि 1 साल हो गया है, कुछ लेसन्स लर्न जो भी थे वज़ीर आला के भी और वज़ीर आज़म की तरफ से भी, उन पर भी गुफ्तगू हुई। पार्टी को आगे लेकर जाने की गुफ्तगू हुई, पार्टी की जो ऑर्गेनाइजेशन है उस पर गुफ्तगू हुई। आपको मालूम है कुछ दिन पहले सदर मुस्लिम लीग नून के हिदायत पर जो है वो जो बहुत सारी जो तंजीमें थी ओवरसीज की, वो जो है उनको खत्म किया गया और अब नई उनकी तंजीम साजी जारी है। तो कोशिश यही की जा रही है कि पार्टी को जो है वो 21वीं सदी के लिए रीटूल किया जाए। सुना है कि पंजाब की जो गवर्नमेंट है उसमें काबीना जो है उसमें तोसी पर भी उसूली फैसला हो चुका है और इसी मीटिंग में उसका फैसला हुआ। तो क्या इस बात के कितने इम्कानात हैं कि पीपल्स पार्टी जो है वो पंजाब हुकूमत में शामिल हो? जी, ये काफी दिनों से पेंडिंग है। ये एक्सपेंशन तो कुछ महीने पहले होनी थी, लेकिन उसमें फिर ताखीर हुई। अब दोबारा से वो प्रपोजल फ्लोट किया गया है और पीपल्स पार्टी को तो हमारी स्टैंडिंग ऑफर है सेंटर में भी और पंजाब में भी। लेकिन जिस तरह मैंने आपके शायद प्रोग्राम में पहले भी कहा है कि वो हुकूमत का गलबा तो चाहते हैं लेकिन जिम्मेदारी का मलबा नहीं चाहते। तो वो लिहाजा उनकी पॉलिसी अभी तक तो जारी है। अगर आ जाए तो हम जरूर उनको खुशामदीद करें। नहीं, आपकी ये बात तो ठीक है कि पीपल्स पार्टी हुकूमत का गलबा तो चाहती है, मलबा नहीं चाहती। लेकिन अगर जिम्मेदारी तो वो नहीं लेना चाहते, डाउन द लाइन बहुत बड़ा सियासी नुकसान आपकी पार्टी फिर उठा सकती है मुस्तकबिल में। नहीं, देखिए, उनका ख्याल ये है कि मामलात गवर्नेंस के हवाले से जो आपका दूसरा सवाल था कि इतने बेहतर नहीं होंगे, तो लिहाजा वो उस मलबे से बचना चाहते हैं। लेकिन मुस्लिम लीग नून की अपनी कोशिश तो यही है कि पंजाब में और वफाक में ऐसी डिलीवरी की जाए जिसकी बुनियाद पे फिर जो है वो मुस्लिम लीग नून को सियासी फायदा भी हो। अल्हम्दुलिल्लाह जो इस वक्त जो पहले साल का हदफ था कि महंगाई को कम करना है, वो तकरीबन खत्म हो गई है। जो पाकिस्तान की बहुत ही हसासियत थी एक्सटर्नल अकाउंट में, अल्हम्दुलिल्लाह इस दफा जो है वो 14 साल के बाद करंट अकाउंट जो हमारा डेफिसिट है वो डेफिसिट नहीं हुआ, वो पॉजिटिव रहा है। तो बहुत हवालों से मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम भी हासिल हुआ है, मालियाती इस्तेहकाम भी हासिल हुआ है और सियासी इस्तेहकाम भी हासिल हुई। तो ये बड़ी कीमती चीजें हैं। अब इसकी एक ऐसी बुनियाद मजबूत फराहम कर दी गई है जिस पर ना सिर्फ मुल्क की बल्कि आने वाली मुस्लिम लीग नून को भी इस्तवार किया जा सकता है, अवाम की फलाह के लिए भी और अवाम में मकबूलियत के लिए। अच्छा, नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर की बात की जाए तो क्या नाम पर फैसला हो चुका है? मुशावरत मुकम्मल हो चुकी है या अभी होनी है? जी नहीं, अभी कुछ नाम रखे गए हैं मीटिंग में, लेकिन हम देखेंगे आने वाले दिनों में इस पर पीपल्स पार्टी से भी अभी मुशावरत होनी है और दूसरी जो हमारी हमायती जमातें उनसे भी बात होगी। ऑफ कोर्स वो जो कंसल्टेटिव प्रोसेस आइन के अंदर दर्ज है लीडर ऑफ द ऑपोजिशन से, अगरचे वो पहले ही जो इस मामले को सारे को रद्द कर चुके हैं, लेकिन हमारी कोशिश यही होगी कि जो आइन में लिखा है उसके मुताबिक ही आगे बढ़ा जाए। अच्छा, जो आपके कायदीन की मुलाकात हुई है, ऑब्वियसली सियासी तौर पर उसे एक जो है बड़ा अहम समझा जा रहा है, लेकिन आपकी पार्टी के अंदर एक तासुर ये है कि
نواز شریف گروپ ہے، شہباز شریف گروپ ہے، مطلب دو مختلف کیمپس ہیں، پارٹی کے اندر اس ملاقات کو کس نظر سے دیکھا جا رہا ہے؟ جی اصل میں وقتی طور پہ کچھ لوگ گفتگو شروع کر دیتے ہیں. مسلم لیگ نون میں ایک ہی گروپ ہے اور وہ نواز شریف گروپ. اس کے مختلف حصے ہیں، جو کبھی ایک بات کرتا ہے دوسری بات کرتا ہے، لیکن محمد نواز شریف بطور قائد اور اب صدر ہیں، اس پر پوری پارٹی متفق ہے اور انشاءاللہ رہے گی. اچھا، اسلام آباد ہائی کورٹ نے عافیہ صدیقی کیس میں وزیر اعظم اور جو ممبران ہیں کابینہ کے، ان کو توہین عدالت کے شو کاز نوٹسز جاری کر دیے ہیں. کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس معاملے کو؟ جی عدالت کے معاملات پہ تو میں کم ہی بات کروں گا، لیکن یہ ضرور ہے، شاید بہت سارے لوگوں نے اس کو مس کیا، کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر سینیٹر ایک صاحبہ جو ہیں وہ ہماری جماعت کی، انہوں نے پچھلے سال دسمبر میں باقاعدہ طور پہ دورہ کیا تھا اور عافیہ صدیقی سے ان کی بہت طویل ملاقات ہوئی. انہوں نے عافیہ صدیقی کے جو وکلاء ہیں ان سے بھی بڑی تفصیلی گفتگو کی تھی. وہ واشنگٹن میں ہمارے سفارت خانے میں بھی گئی تھی، اور ان کی رپورٹ جو ہے وہ وزیر اعظم کے پاس موجود ہے. اور تو وزیر اعظم نے تو بڑی سنجیدگی سے کوشش کی ہے اس معاملے کو حل کرنے کی، اور جو ایکٹیویٹی ہے، جو باقاعدہ ایلچی بھیج کر اس معاملے کو حل کرنے کی کوشش کی وزیر اعظم نے، وہ اگر وہ بہتر سمجھیں گے تو عدالت کے سامنے رکھ دیں گے. اچھا، جو بلوچستان میں بڑا افسوسناک واقعہ ہوا خرم دستگیر صاحب، جس طرح سے ایک مرد اور خاتون کو قتل کیا گیا، ایسے واقعات کے تدارک کے لیے کیا مزید سخت قانون سازی کی ضرورت ہے؟ جی نہیں، قانون سازی کی ضرورت نہیں ہے. صرف ہم میں ابھی بھی اس معاشرے میں ایک بڑی تعداد موجود ہے جو روایت کے نام پہ اس بربریت والے عمل کا دفاع کرے. تو وہ ان لوگوں کو کون سمجھائے گا؟ وہ تو اب ہم ایک معاشرے کا تطہیری عمل ہے، ایک ایولوشن ہے جس تک ہم پہنچیں گے. لیکن حکومت بلوچستان نے درست طور پہ اس کا نوٹس لے کر اس پہ اگر جو لوگ ذمہ دار ہیں، جنہوں نے اس کا حکم دیا، جنہوں نے وہ گولی چلائی، جو لوگ وہاں موجود تھے، اگر انہیں کو سزا مل گئی تو یہ سب سے بڑا ایک آنے والے مہینوں اور سالوں میں ایک ڈیٹرنس ہوگا، ایک رکاوٹ ہوگی ایسے عمل کا دوبارہ ہونا. ہم سب کے لیے جو تشویش کی بات ہے، اور بشمول حکومت اور اس کی جو ذمہ داریاں ہیں، کہ اگر یہ ویڈیو باہر نہ آتی تو شاید ایسے معاملات جو ہے وہ چھپے رہتے. تو اب 21ویں صدی میں چونکہ ہر چیز جو ہے اس کی ویڈیو بن رہی ہے، تو یہ معاملہ بھی ہمارے سامنے آ گیا. لیکن 21ویں صدی کے پاکستان میں اس طرح کے قتل کی کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے. اور یہ معاملہ صرف قانون سے نہیں، یہ صرف ہمیں موجودہ جو پاکستانی اور بلوچستان کے رہنے والے ہیں ان کی ذہن سازی کرنی ہے. اصل تو مستقبل میں ہے کہ مستقبل میں ایسے واقعات جو ہیں وہ نہ ہو. دوسرا اس کا ایک جو ایسپیکٹ ہے کہ شروع میں تو اس پہ کوئی یہ بھی کہا گیا کہ جی خاتون کسی اور مذہب کی تھی، نام بھی غلط آئے. یہ تو آج جو ہے کچھ اخبارات بشمول میں ڈان کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ انہوں نے صحیح فیکٹس جو ہیں وہ اپنے قارئین کے سامنے رکھے، جس کی وجہ سے اب ہمیں معلوم ہوا ہے کہ ایکچولی وہاں کیا ہوا. اچھا، آپ بڑے اہم ڈیلیگیشن کا، سفارتی ڈیلیگیشن کا حصہ تھے which was led by بلاول بھٹو زرداری، اور بڑی کامیاب سفارتکاری آپ نے کی اور ویل ڈیزروڈ اپریسیشن بھی آپ کو ملی. اس کے بعد کوئی فالو اپ ہوا؟ کیونکہ انڈیا اور پاکستان کے درمیان جو اصل تنازع انڈیا جو واٹر انڈس واٹر ٹریٹی ہے وہ جو کا تو موجود ہے. ثالثی کی بھی باتیں بڑی ہوئیں، لیکن ابھی تک جو ہے مذاکرات شروع نہیں ہوئے. تو کیا اس کا کوئی فالو اپ ہے، ہونا چاہیے؟ یہ بات کس طرف جائے گی؟ جی وزیر اعظم نے ہمارے ڈیلیگیشن کی واپسی کے بعد ہم سے ایک تفصیلی ملاقات کی تھی، اور لیکن اس ملاقات کے بعد سے تو باقاعدہ طور پر اس پر ڈسکشن نہیں ہوئی، جس کی بے حد ضرورت ہے. اور 2-3 ایسے محاذ ہیں جس پہ ہمیں فوری طور پر ایکشن کرنا ہے. ایک تو بہت سنجیدہ اور مستقل مزاجی پر مبنی انٹرنیشنل میڈیا کیمپین ہے جو ہندوستان کو ایکسپوز کرنا ہے کہ پاکستان میں کس قسم کی دہشت گردی کروا رہا ہے، اور پاکستان میں جو قتل کی کیمپین کر رہا ہے وہ ہمیں ایکسپوز کرنا ضروری ہے.
دوسرا جو ہے یہ خطرہ جس کی طرف آپ نے درست طور پر اشارہ کیا کہ اگرچہ سیز فائر ہوا ہے لیکن امن نہیں ہوا، تو جنگ کا خطرہ موجود ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ ہندوستان کے وزیر اعظم ہیں، انہوں نے باقاعدہ ہدایت دی ہے کہ جی ان سب جو 3 مغربی پاکستان کے حصے کے جو دریا ہیں ان کے اوپر پلاننگ کی جائے، لیکن اس پہ ابھی جو ہمیں شاید ایک خوش آئند سپورٹ چین کی طرف سے ملی ہے کہ انہوں نے جو برہما پترا میں ایک پانی کا دریا جاتا ہے جو ان کے علاقے میں سے ہے، اس کے اوپر ایک بہت بڑے ڈیم کا $167 بلین کے ڈیم کا اعلان کیا ہے، تو وہ بھی ہندوستان کے اوپر ایک دباؤ کا باعث ہے۔ لیکن جو اصل تو امریکہ نے اس کے اوپر ایکشن کرنا ہے، جو سب سے مؤثر ہندوستان کے اوپر ہو سکتا ہے، تو وہاں اگرچہ صدر ٹرمپ کی طرف سے پہلے تو انہوں نے فیلڈ مارشل کا جو لنچ کیا وہ بہت خوش آئند تھا، پاکستان کی ایکسس ہوئی، اور اس کے بعد سے بھی صدر ٹرمپ مستقل بات کر رہے ہیں، لیکن میں اپنی ذاتی رائے دے سکتا ہوں کہ ہمیں اس پہ اور متحرک ہونے کی ضرورت ہے۔ خرم دستگیر صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ ناظرین، وقت چاہتا ہے ایک بریک کا، جس کے بعد تحریک انصاف کے رہنما جناب شوکت یوسف زئی ہمیں جوائن کریں گے، ان سے پوچھیں گے کہ اب ان کی پارٹی کی اگلی حکمت عملی کیا ہوگی۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔